बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद उस्मान और आप देख रहे हैं प्रोग्राम हरफराज और मकबूल जान के साथ। नाज़रीन, ब्रॉडशीट के हवाले से जो भी मामलात चल रहे हैं इस वक्त, मुस्लिम लीग नून की क़यादत वजाहत पेश करती हुई नज़र आ रही है। ऐसे इंकशाफात ने तो पाकिस्तान के मीडिया को एक नया मौजू दे दिया कि हुआ क्या, और उसके सरबराह केवे मूसवी साहब ने जो इंकशाफात किए हैं, पाकिस्तानी सहाफ़ी इरफान हाशमी जो लंदन में हैं, उनको इंटरव्यू दिया जिसके अंदर बेशुमार ऐसी चीज़ें सामने हैं जिसके जवाब तलाश करने बहुत ज़रूरी हैं। यही है आज का हमारा पहला मौजू, और प्रोग्राम के अंदर जिक्र करेंगे DGISPR की आज की एक इंतहाई अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस का, जिसमें उन्होंने 10 साल की कारकर्दगी और जिस तरीके से पाकिस्तान के खिलाफ प्रोपेगेंडा किया गया उसको बेनकाब किया, और साथ ही कुछ सियासत के हवाले से भी बातचीत की है। और PDM को ये कहा है कि आइए, जब आप आएंगे तो आपको चाय भी पेश करेंगे। अब ये चाय कौन सी वाली पेश होती है, इस पर भी बात करते हैं। और प्रोग्राम के आखिर में एक अहम जो वाक़या हुआ है कि वो है पिंडी की इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत ने तौहीन रसालत के हवाले से 3 मुल्ज़मान को सज़ाए मौत दी है और एक को 10 साल की सज़ा। पहली बार हुआ है कि अदालत का फैसला सामने आया है और अदालत के अंदर ही ये तमाम तर केस चला। इसके ऊपर क्या होगा इस पर भी करेंगे बात। बढ़ते हैं अपने पहले मौजू की जानिब। और यह सब बड़ा शोर मचा हुआ है ब्रॉडशीट के हवाले से। हर चीज़ जो है कि कानूनी फर्म है बरतानिया की, और उनके जो सरबराह हैं के मूसवी साहब, उन्होंने बहुत सारे अहम नुकात उठाए हैं सामने। पहले मुझसे जिक्र करते हैं, फिर इरफान हाशमी हमें ज्वाइन करेंगे लंदन से। पहले अच्छा बात सुन लें पहले मूसवी साहब ने क्या क्या अहम नुकात। जी और साहब देखिए, ये जो एंटी मनी लॉन्ड्रिंग फर्में आई हैं वजूद में, एक यूनाइटेड नेशंस और वर्ल्ड बैंक का इकट्ठा प्रोजेक्ट था जिससे कहते हैं स्टोलन एसेट रिकवरी इनिशिएटिव, इसको स्टार्स कहते हैं। इस फर्म के तहत यूनाइटेड नेशंस ऑफिस फॉर ड्रग्स एंड मनी इलिजिटमेट मनी इस तरह का था। तो इसके तहत जो फर्म बहुत बड़ी इंटरनेशनल फर्म। पाकिस्तान में जब मुशर्रफ की हुकूमत आई तो मुशर्रफ की हुकूमत ने इसके साथ एग्रीमेंट किया। नैब पहले इन्होंने कहा कि नवाज शरीफ के बारे में पता करें, उसने कहा जी हम पॉलिटिकल किसी किस्म की नहीं पढ़ते। फिर उन्होंने एक लंबी लिस्ट दी, उस लंबी लिस्ट के अंदर बहुत सारे लोग थे, और कहते हैं कि जनरल अमजद के ज़माने में हमने वो करना शुरू किया। और फिर आहिस्ता आहिस्ता वो जो डिटेल ये बताएंगे कि उन्होंने जब उसको नैब को किसी और तरफ से चलना शुरू हो गया, फिर वो NRO का चक्कर आ गया, तो मुशर्रफ उनको मिले कि वहाँ तो वैसा मसला नहीं हो सकता, तो ठंडी पड़ गई। फिर जरदारी आया और नवाज शरीफ आया। इन दोनों ने उनकी जो कॉन्ट्रैक्ट पेमेंट थी वो रोक दी। उस कॉन्ट्रैक्ट पेमेंट के खिलाफ उन्होंने केस किया लंदन की हाई कोर्ट में कि मुझे मेरे पैसे दो, मैंने तो काम किया हुआ है। और उन्होंने कहा कि मैंने $1 अरब के एसेट्स जो थे वो रिकवर करके निकाल के ये उसके थे ये। वो केस जीत गए। इसके ऊपर पाकिस्तान में नवाज शरीफ ने शोर मचाया, वो चुप थे कि हमारी जीत हो गई। उस पे उसने इंटरव्यू दिया कि तुम्हारी जीत नहीं हुई, मैंने पाकिस्तान गवर्नमेंट और तुमने खुद इसको डिले किया, तुमने खुद इसकी पेमेंट रोकी, हमने उसकी। तो उस पर उन्होंने कहा कि मेरे साथ आ जाए, सिर्फ लंदन में नहीं दुनिया के कई ममालिक में। तो ये इन्होंने इंटरव्यू लिया। अच्छा, इरफान हाशमी साहब है, पाकिस्तानी सहाफ़ी हैं, बरतानिया में मुकीम है, हमारे भाई हैं छोटे। उन्होंने इंटरव्यू किया और इस इंटरव्यू की जो है धूम मची हुई है। इरफान हाशमी साहब को प्रोग्राम में खुश आमदीद कहेंगे। अस्सलाम वालेकुम इरफान। वालेकुम सलाम उस्मान साहब। इरफान, ये बताओ कि हमारे नाजरीन के लिए कि जिनको ये ब्रॉडशीट के फैसले और इसकी पूरी बैकग्राउंड का इल्म नहीं है कि ये साहब है कौन, ये फर्म करती क्या है और इस फर्म ने किया क्या है, जो तहकीकात हो रही थी, जुदा जुदा नुकात क्या है, आज आपने इस इंटरव्यू की दूसरी किस्त भी शायद जारी की है, उसके हवाले से भी हमारे नाजरीन को थोड़ी तफसीलात बताएं। पहले इस इदारे का, इस एजेंसी का बताइएगा, ये करते क्या हैं, इनका मैंडेट क्या था, और ये खास तौर पर ये जो एमफील्ड रेफरेंस इस हवाले से जो फ्लैट्स के हवाले से इनके पास जो मालूमात हैं वो क्या है। उस्मान साहब, जहां तक इस फर्म का ताल्लुक है, आर्बिट्रेशन के लिए ऑब्वियसली इसे जो अभी तक प्रोसेस इसका चल रहा है, और इससे पहले कि इसे 2000 में मुशर्रफ टाइम में हायर किया गया ताकि पाकिस्तान का जो स्टोलन, जो चोरी शुदा पैसा है बाहर की दुनिया में, उसे रिकवर किया जा सके। ठीक है, ये पैसा रिकवर करती रही, और वो लोग जो उस वक्त इनके साथ कॉन्टेक्ट पर्सन थे, जिन्होंने राब्ते में थे, उसके इन्होंने कभी मुसावी साहब ने नाम भी लिए हैं, उनके कहने के ऊपर लिस्ट में से नाम निकाले जाते रहे, और कहा जाता रहा कि जनाब, चूंकि इनको टास्क दिया गया था, जो कॉन्ट्रैक्ट हुआ था कि हमें मुकम्मल आज़ादी होगी काम करने की और आकर प्रेशराइज नहीं किया जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं हुआ।
پریشرائز کیا جاتا رہا. کسی کا نام آیا اس میں، انہوں نے ایگزامپل بھی دی ہے، ایک شخص کا نام بھی بتایا کہ نیو جرسی میں کچھ اکاؤنٹس تھے، اسے وہاں پہ میں نے کہا کہ اس کو آپ اٹارنی جنرل جو نیو جرسی ہے اس سے بات کریں، اسے منجمد کروایا جائے اور پیسہ پاکستان بھجوایا جائے. تو اس طرح نہیں ہوا. تو انہوں نے کافی ساری ایگزامپلز بھی دی ہیں. پھر وہ اب جو امپورٹنٹ چیز ہے، جو دوسری قسط تھی جو ہم نے ریلیز کی، اس میں انہوں نے ذکر کیا ہے کہ اکتوبر 2018 میں ایک وفد آتا ہے اور نیشنل کرائم ایجنسی میں وہ ملتا ہے ان ایکسپلینڈ ویلتھ آرڈر کے تحت، اور وہ فروزن ایسٹس جو یہاں پر ہیں اس کے اوپر جو میوچل انڈرسٹینڈنگ کے جو ایگریمنٹس ہیں جس میں تعاون کیا جائے گا، اس بنیاد پر وہ ملنے کے لیے یہاں پر آیا نیشنل کرائم ایجنسیز پہ. کہتے میں نے ان سے ملاقات کی، کبھی مساوی نے کہا، اور پھر میں نے بتایا کہ جناب ایک اور بھی اکاؤنٹ ہے. تو وہ انفارمیشن ان اٹینڈڈ گئی. تو 12 اکتوبر 2018 کی وہ بات کر رہے ہیں، تو یہ کیوں ان اٹینڈڈ گئی؟ اور پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ کانٹریکٹ تھا، اس کانٹریکٹ کا کیا ہوا؟ مجھے نیا کانٹریکٹ دیا گیا، آفر دی گئی، وہ کانٹریکٹ کا کیا ہوا؟ تو ان شارٹ مشرف ٹائم میں انہیں ہائر کیا گیا، اور آکسفورڈ یونین کا وہ ذکر بھی کرتے ہیں جہاں پہ مشرف سے ان کی ملاقات ہوئی. اور اب جو لیٹسٹ انفارمیشن ہے میرے پاس وہ بھی میں آپ سے شیئر کر لیتا ہوں کہ جو کچھ لوگوں سے میری بات ہوئی ہے، چونکہ انفارمیشن از آؤٹ دیئر اور لوگ چاہ رہے ہیں کہ اس کا مزید جو فیر وہ بڑا ہو، تو لوگ بتا رہے ہیں جو سورسز میرے کہ مشرف صاحب نے سپریم کورٹ بات کی بات ہے جس کا ذکر مشرف صاحب نے وہاں پر کیا اس آکسفورڈ یونین کی اس میٹنگ کے اندر. وہ یہ کہتے ہیں کہ سپریم کورٹ میں بہت بعد میں گیا، اس سے پہلے بھی مشرف صاحب نے اس لسٹ میں سے ناموں کو اڑوانا شروع کر دیا تھا. لوکل باڈیز الیکشن ہوئے، اس میں بھی یہی کچھ ہوتا رہا، اور پھر جس کا وہ حوالہ دیتے ہیں کہ ایک کو وزیر داخلہ لگا دیا گیا. تو یہ سب کچھ انہوں نے کروایا اور اس کا ذکر انہوں نے کیا، لیکن ملبہ جو تھا مشرف صاحب نے اپنی اس گفتگو میں جو آکسفورڈ یونین میں ہوئی وہ سارے کا سارا سپریم کورٹ میں ڈال دیا کہ وہاں پر این آر او مشرف صاحب نے دیا، ملبہ سپریم کورٹ میں ڈالا. بالکل بالکل. یہ اچھا وہ نام کوئی ذکر کرتے ہیں؟ نیو جرسی میں نام کس کا لیا ہے؟ اور دوسرا یہ مجھے بتائیے گا کہ جو انہوں نے خاص طور پہ اس پہ آئے ہیں کہ جو نواز شریف نے کہا ہے کہ یہ ہماری جیت ہو گئی ہے، جس پہ وہ خاص غصے میں آئے ہیں کہ تمہاری جیت نہیں ہوئی، یہ تو تم نے خود ڈیلے کیا تھا اس کو، میری پیمنٹس کو. سر یہ بنیادی طور پر جب یہ سوال میں نے ان سے کیا تھا تو ہی واز ریئلی اینگری. وہ کہتے تھے کہ جناب یہ کس طرح میرے اس فیصلے کو اپنے لیے استعمال کر رہے ہیں، اور ایسا تو کبھی ہوا ہی نہیں. وہ یہ کہتے ہیں کہ اگر ہم نے یہ جو اٹیچمنٹ جس کا وہ ذکر کر رہے ہیں کہ اگر ہم نے اس پہ کے پیچھے جانا ہوتا، کیونکہ مالیت وہ 30 ملین پاؤنڈ ہے نا، تو ایون فیلڈ کی مالیت. اچھا عرفان یہاں رکیے گا ابھی، اس پہ بات آپ کی بڑی زبردست ہے، اس کو آگے بڑھاتے ہیں. یہاں حسین نواز صاحب نے اس کے حوالے سے، براڈ شیٹ کے حوالے سے ایک اپنا بیان جاری کیا، وہ پہلے سن لیتے ہیں پھر اس کو بھی گفتگو میں شامل کرتے ہیں. سنائیں جی حسین نواز صاحب نے کیا کہا ہے. براڈ شیٹ نے اس میں یہ آرگیو کرنے کی کوشش کی تھی کہ چونکہ ایون فیلڈ ریفرنس میں اکاؤنٹیبلٹی کورٹ کا فیصلہ شریف خاندان کے خلاف آ چکا ہے، بیسیکلی حالانکہ اس کا کوئی میرٹ تو نہیں بنتا ہے، لیکن میاں نواز شریف صاحب کے خلاف جو ہے جو اکاؤنٹیبلٹی کورٹ محمد بشیر صاحب کا فیصلہ تھا، چونکہ وہ فیصلہ ہمارے خلاف آ چکا ہے، اس لیے یہ اپارٹمنٹس گورنمنٹ آف پاکستان کی ملکیت ہیں. یہ براڈ شیٹ نے آرگیو کرنے کی کوشش کی تھی، لیکن جب یہ معاملہ یہاں پہ عدالت کے ان کے قریب ہی گیا تو اس کے اندر کوئی دم خم نہیں تھا، ان کو وہ ڈسچارج ہو گیا معاملہ. اگر اس میں کوئی دم خم ہوتا اور ہاں جی یہ دم خم نہیں تھا تو اس لیے عدالت نے اڑا دیا. عرفان آپ نے یہ گفتگو سنی ہے، بڑا 3.5-4 منٹ کا ان کا شارٹ ہے، لیکن بہرحال کرکس اس کا یہی ہے. تو اس حوالے سے براڈ شیٹ صاحب نے کیا کہا آپ کو انٹرویو میں، اور کیا ان کے آرگومنٹ کیا تھے؟ دیکھیں یہ سوال میرا بھی ان سے تھا کہ اس کو وہ اپنے پولیٹیکل مائلیج کے لیے استعمال کر رہے ہیں کہ عدالت نے انہیں کلیئر چٹ دے دی ہے. انہوں نے کہا کہ جناب فیصلہ پاکستان کی عدالت نے دیا ہے، لندن کی عدالت نے نہیں دیا ان کے خلاف. تو یہ کس طرح پاکستان کی عدالت کا فیصلہ یہاں پر اور یہاں کی عدالت کا کیسے اس کو وائس ورسا استعمال کیا جا سکتا ہے؟ تو اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے، صرف پولیٹیکل مائلیج کے لیے اس کو استعمال کیا جا رہا ہے. اور اس پر وہ لفظ جو یوز کر رہے ہیں عثمان صاحب، انہوں نے بڑے سخت الفاظ استعمال کیے ہیں. برطانیہ میں لائبل قوانین بہت سخت ہیں. آپ کسی کو چور کہیں گے وہ آپ کو عدالت لے جائے گا. اگر وہ چور کہہ رہا ہے، جو لفظ انہوں نے یوز کیے کوٹ ان کوٹ،
اگر ہم انہیں سامنے رکھیں تو آئی بلیو کہ یہ بہت دیر کر دی ایون فیلڈ نے اس میں جواب دیتے ہوئے. اگر وہ انٹرویو نواز شریف صاحب کا جس طرح آیا اور جنہوں نے ریئیکشن دیا, ریئیکشن نواز شریف صاحب کا آنا چاہیے تھا. اور آپ کو خبر بھی میں دے دوں کہ اندر کی خبر یہ ہے, کچھ سورسز مجھے بتا رہے ہیں کہ ایک میسج دے دیا گیا ہے کبھی مساوی کو کہ جناب ہم آپ کو عدالت لے کے جائیں گے. تو کبھی مساوی نے آگے سے یہ کہا ہے کہ اگر آپ مجھے پروف کر سکتے ہیں عدالت میں تو میں حاضر ہوں, اور میں آپ کی اس کسی بھی لیگل سوٹ سے ڈرنے والا نہیں ہوں. جو میں نے کچھ کہا ہے میرے پاس تمام ثبوت موجود ہیں. اور سب سے امپورٹنٹ بات, اگر حکومت پاکستان کسی پوائنٹ کے اوپر سوچ لیتی ہے کہ ہم نے ایون فیلڈ کے معاملے کو دوبارہ اٹھانا ہے اور اس فرم کو دوبارہ انگیج کرنا ہے, تو وہ یہ کہتے ہیں کہ وی آر ریڈی ٹو گو آفٹر ایون فیلڈ. تو اٹ مینس کہ انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ جو میں نے ریکورز کیے ہیں اس کے بعد ایک چیز کا بھی ثبوت نہیں ہے ان کے پاس, آپ نے جتنے بھی ایسٹس کے ہیں. یہ انہوں نے خاص طور پہ فکرے بولے ہیں. کبھی مساوی صاحب کے پاس ثبوت نہیں ہے؟ نہیں, نواز شریف کے پاس کوئی ثبوت نہیں ہے اپنی تمام ایسٹس کا کہ انہوں نے یہ پیسہ کہاں سے لائے. سر یہی تو منی ٹریل کا کیس تھا ہمیشہ سے, اور اسی چیز کو تو انہوں نے بنیاد بنا کے اسے کیپٹلائز کیا اور آگے لے کر گئے. لیکن سر امپورٹنٹ یہ ہے کہ جس میں انٹرویو میں انہوں نے کہا کہ 2016 میں سعودی عرب سے بلینز آف ڈالرز ایک اکاؤنٹ میں گئے. میں نے سوال ان سے کیا کہ بلین آف ڈالرز کس اکاؤنٹ میں گئے, کیا یہ کسی ایک شخص کا اکاؤنٹ تھا؟ تو انہوں نے کہا کہ ایک شخص کا نہیں تھا, اٹس اے گروپ آف پیپل. اٹ مینس کہ جو کرپشن فرینچائز ہے اس میں ایک بندہ نہیں ہے, اس میں کافی لوگ موجود ہوں گے جس کا وہ ذکر کر رہے ہیں. تو 2016 میں حکومت کس کی؟ ہاں, نواز شریف صاحب کی حکومت تھی. ایک تو مجھے یہ بتائیں کہ یہ نواز شریف صاحب پر بات ہو رہی ہے, اور بھی کوئی نام انہوں نے لیے ہیں پاکستانی سیاستدانوں کے جن کے خلاف, یا کچھ اور جو سیاستدان نہیں ہے, یا کچھ اور سابقین کے؟ دیکھیں یہ 200 عثمان صاحب جو 200 لوگوں کی لسٹ ہے, I think is a bombshell. اور کچھ 200 لوگ ہیں, 200 لوگ میں کوئی چکا دینے والے نام بھی ہیں. بالکل ہیں, اور کچھ دنوں میں بلکہ ای میلز 1-2 روز میں میرے پاس آ بھی جائیں گی, کیونکہ اس کی کچھ ٹرمز انہوں نے طے کرنی ہے کہ ہم کس طرح اس کو پریزنٹ کریں گے. کیونکہ یہاں پہ برطانیہ میں لیگل معاملات جو ہیں اس پہ رہنمائی بھی لینا بہت ضروری ہوگی, اور کبھی مساوی یقیناً لے بھی رہے ہوں گے اس حوالے سے, اور ان کی ایک ٹیم بھی ہے جو کام کرتی ہے. تو 200 لوگوں کی ناموں کی لسٹ اٹ سیلف جو ہے اٹس اے بوم شیل. اگر یہ تو شہزاد اکبر صاحب کا کام آسان کر دیا موسوی صاحب نے. اتنی لمبی لمبی پریس کانفرنسز کی بجائے یہ ایک لسٹ سامنے آ جائے تو کام بھی ختم. ان میں پولیٹیشن کتنے ہیں, کوئی اندازہ ہے پولیٹیشن کتنے ہیں اور باقی کتنے ہیں؟ میں نے یہ سوال ان سے کیا تھا, ہاں یہ پوچھا تھا کہ کتنے لسٹ ہیں, کوئی ہمیں ایک نام بتائیں. انہوں نے کہا تھا کہ most of them are actually politicians, are associates of politicians, اور فرنٹ مین. اچھا, یہ جو ویلتھ بتائی جا رہی ہے کہ کتنے ارب ڈالر ہیں کہ جو لوٹنگ منی ہے جو غبن ہوئے ہیں, کوئی اس کی کوئی اماؤنٹ پتہ چل سکی ہے کہ انہوں نے کہا کہ اتنا ارب روپیہ, اتنا ارب ڈالر باہر پڑا ہوا, اتنے ارب پاؤنڈ باہر پڑے ہوئے اسٹولن؟ میں نے ان سے یہ پوچھا کہ آپ کو ہائر کیا گیا, انہوں نے کہا جی مجھے ہائر کیا گیا. میں کہا نواز شریف کی برطانیہ میں جو رقم ہے جو اسٹولن منی جس کا وہ کہا جا رہا ہے کہ مبینہ طور پر ایسی کوئی پیسے میں پڑے, انہوں نے کہا نہیں, ناٹ ان UK, اراؤنڈ دا ورلڈ, اراؤنڈ دا گلوب, دیٹ واز دا ورڈ ہی. اور میں نے بھی کہا کہ کیا از اونلی دا نواز شریف فیملی اراؤنڈ دا گلوب؟ انہوں نے کہا نہیں جی, اٹس ناٹ اونلی نواز شریف, دا ادر دا پاکستان پیپلز پارٹی زرداری فیملی کا انہوں نے ذکر کیا. تو یہ صرف ایک فیملی نہیں ہے, اس کا بھی انہوں نے ذکر کیا. اور پھر امپورٹنٹ چیز یہ تھی, انہوں نے کہا کہ ہمیں نیا کانٹریکٹ دیں. ایک شخص سے ملتے ہیں, ایک وفد نیشنل کرائم ایجنسی کی جب میں ملاقات ہوئی تو انہوں نے کہا کہ ایک نیا کانٹریکٹ ڈرافٹ کیا گیا, اور انہوں نے کہا کہ میرے پاس انفارمیشن ہے کہ بلینز آف ڈالرز ایک اکاؤنٹ کے اندر موجود ہیں, اور اگر آپ ہمیں الاؤ کریں تو ہم وی کین گو آفٹر دیٹ. لیکن جو انفارمیشن ہم نے دی اس کا کیا بنا, کسی نے اس پر توجہ نہیں دی, اور جو ورڈز اس نے یوز کیے, nobody actually moved their fingers, that's what he used. حیران کن چیز ہے. اور اچھا, ہمیں تو ان انکشافات کا اور ان ناموں کا انتظار رہے گا. جو تازہ ویڈیو ہے اس میں آپ نے کیا کس چیز کو فوکس کیا؟ سر جو سوال آپ کا کیا سر؟ یہ دوسری والی ویڈیو جو دوسرا حصہ آپ نے اس کا کرکس کیا ہے, اور کیا تیسرا بھی ہے کوئی, وہ بھی بتا دیں. سر تیسرا بھی ہے. دوسرے کے اندر تو
जो शहजाद अकबर साहब की जो उनसे मुलाकात हुई, और ऑब्वियसली पाकिस्तान के लिए ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टाइम था, इतनी बड़ी रकम उसका पे करना, और उस पर जो उन्होंने कहा, क्योंकि मुझे भी सर एज अ पाकिस्तानी ये सवाल जरूर था कि इतना पैसा हम क्यों अदा करें, यानी ये पाकिस्तान की आवाम का पैसा है, इसका क्या बनेगा आपको। उन्होंने कहा क्योंकि डील ये थी कि जब पैसा रिकवर किया जाएगा उसमें से 20% शेयर किया जाएगा, लेकिन ये पाकिस्तान की आवाम का पैसा था। तो उन्होंने कहा कि आई एम रेडी टू गिव दिस मनी बैक टू पाकिस्तान, मुझसे नई डील करें, नया कॉन्ट्रैक्ट दें, और जो मेरे पास 200 नाम मौजूद है मैं इन नामों के पीछे जाऊंगा। बट उन्होंने ये भी उन्हें कहा कि बिकॉज इमरान खान इज माई यूनिवर्सिटी फेलो, और मेरी उनसे बरतानिया में प्राइम मिनिस्टर बनने से पहले मुलाकात भी हुई है, और मैं उन्हें जानता हूं बड़ी अच्छी तरह से, और मैं इस हुकूमत के साथ काम करने के लिए तैयार हूं, सिर्फ इस शर्त पे कि अगर ये पैसा पाकिस्तान की आवाम को जाएगा, नॉट लाइक व्हाट हैपेंड इन द पास्ट। और उन्होंने ये भी कहा कि 2003 की नैब में और आज की नैब में फर्क है, ये मुझे कहा गया था, लेकिन उस इंफॉर्मेशन का, वो बार बार ये इंफेसाइज कर रहे थे कि उस इंफॉर्मेशन का क्या हुआ जो मैंने इनको भी दी थी, और वो पैसा वहां से गायब हो गया। और इम्पोर्टेंट चीज ये है, जो थर्ड हमारा जो आ रहा है सर पार्ट, आज शाम को वो अपलोड हो जाएगा, मैं आपको उसका पॉइंट जो उसमें मेन चीज है बता देता हूँ। ही हैज अ डील फॉर द गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान, जिसमें जिसका वो जिक्र कर रहे हैं, और उन्होंने एक ऑफर की है वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान को अबाउट द स्टोलन मनी, और कैसे रिकवर किया जाएगा, उसका मैकेनिज्म क्या होगा, और किस तरह वो लेकर आएंगे। आई थिंक कि पाकिस्तान की हुकूमत को अगर ये ऑफर मौजूद है तो सोचना चाहिए, क्योंकि इतने बड़े ऑन द रिकॉर्ड अगर कोई शख्स आकर इतना बड़ा रिस्क लेता है, और बरतानिया जैसे मुल्क में जहां पे लाइबल और डेफेमेशन के केसेस बहुत आम है, किसी को आकर कह रहा है, और आपने उस्मान साहब आपने ये जो जवाब सुना है इनका, इसमें कोई इतनी ज्यादा हमें तेजी नजर नहीं आई, और बहुत ही डिफेंसिव था कि नहीं जी वो तो ऐसे था और ये ऐसे था। अगर होता तो कि कहते कि जनाब इन्होंने जो कुछ हमारे खिलाफ कहा है हम अदालत में लेकर जा रहे हैं, और इनके खिलाफ हमारे पास बहुत सारे सबूत मौजूद हैं, और इन्हें साबित करना पड़ेगा जो कुछ कह रहे हैं। तो आई थिंक ये जो राउंड था दैट एक्चुअली वन बाय कभी मुसावी, और आई थिंक ही विल बी, उन्होंने नॉकआउट कर दिया कंप्लीट। अच्छा, ये जो सबसे मैंने पहले ही आपसे सवाल पूछा था, ये 200 अफराद की जो फहरिस्त है कि इसमें बड़े बड़े नाम, सियासी खानवादे भी शामिल हैं और बहुत सारे लोग शामिल हैं, टोटल जो लूटी हुई रकम है उसका स्पेक्ट्रम क्या है, उसके टोटल है कितना, कितने अरब डॉलर है, कितना है, ये पूछा आपने? Sir, the word he was using, the billions and billions of pounds, billions and billions of pounds. तो इसका मतलब ये है कि billions of pounds, billions of pounds, मैंने कहा ये एक दिन की बात नहीं है, ये ओवर द इयर्स हुआ है। और उन्होंने ये भी कहा कि एंड समथिंग वेरी वेरी अलार्मिंग फॉर मी व्हेन यू कंपेयर द पाकिस्तानी गवर्नमेंट विद द गवर्नमेंट ऑफ मैक्सिको। उन्होंने कहा ऐसी सूरत हाल मुझे मैक्सिको में 26 साल पहले भी हुई थी, जब मैं वहां की करप्ट गवर्नमेंट के खिलाफ इसी किस्म की इन्वेस्टिगेशन कर रहा था। कहता वहां पर तो इन्वेस्टिगेशन शुरू हो गई थी इरफान, वहां पे इन्वेस्टिगेशन शुरू हो गई थी, लेकिन पाकिस्तान में इन्वेस्टिगेशन शुरू नहीं हुई थी। और आप सर याद रखिएगा, नैब की परफॉर्मेंस के ऊपर ना बहुत सारे सवालात इस इंटरव्यू में कि नैब ने डिलीवर उस तरह अंदाज में नहीं किया जिस तरह कभी मुसावी के साथ जो है वो वादा किया गया, और जो पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट से इन्हें कहानी कुछ और सुनाते रहे और अमल किसी तरह और करते रहे। चलें जी, बहुत शुक्रिया इरफान, आपने बहुत अच्छी इन्फॉर्मेशन दी हमारे नाजरीन को भी कि ये मामला है क्या। अब देखना ये है कि हुकूमत पाकिस्तान इसको किस तरीके से परसू करती है, और अगर बिलियंस ऑफ डॉलर और पाउंड्स बाहर पड़े हुए उसको किस तरीके से मुल्क में लाया जाता है। यकीनन इमरान खान हुकूमत के लिए एक बहुत बड़ा ये चैलेंज है। यहाँ लेते हैं ब्रेक, और ब्रेक के बाद आएंगे और जिक्र करेंगे DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस।